السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر. ناظرین اکرام, الحمدللہ ایک بڑی اچھی خبر اس وقت جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکریٹری مولانا محمود مدنی صاحب کے متعلق آئی ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا, پچھلے کئی روز سے مولانا محمود مدنی صاحب کی طبیعت ناساز تھی. انہیں کرونا ہوا تھا, یہاں تک کہ طبیعت مزید ناساز ہونے کی وجہ سے انہیں ہسپتال میں داخل کیا گیا تھا. الحمدللہ آج 19 اپریل 2021 بروز پیر ایک بڑی خبر کھل کر آئی ہے, بڑی خوشخبری بھی اس کو کہا جا سکتا ہے کہ الحمدللہ جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکریٹری مولانا محمود مدنی صاحب کو اب ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے. حضرت الحمدللہ بعافیت بخیریت اپنے گھر پہنچ چکے ہیں. اس طرح کی بڑی خبر کھل کر آئی ہے. دعا کرتے ہیں اللہ تعالی حضرت کو اور تمام علماء اکرام کو صحت عاجلہ کاملہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے, اور ان اکابرین کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم رکھے. آپ حضرات بھی بزرگان دین کے لیے, پوری امت مسلمہ کے لیے جو جو بیمار ہیں ان سب کی صحت یابی کے لیے دعا فرمائے, اور کمنٹ باکس میں بھی کوئی ایک دعا یا جملہ ضرور لکھیں. ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں ناظرین, شیئر ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.